بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. جی تو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں. میں اس ویڈیو میں آپ کو مونو ٹیگ کے ساتھ بلاگر کو کیسے کنیکٹ کرتے ہیں. ڈائریکٹ تو یہ کنیکٹ نہیں ہوتا، آپ کو پتہ ہے آلریڈی. تو اس کو مینس کہ ہم کوڈ کے تھرو ان کے اپنے مونو ٹیگ کے ڈائریکٹ لنک کو ہم ادھر پیسٹ کر سکتے ہیں اور وہ ایز اے ایڈ ہماری آرٹیکل کے اندر شو ہوگا. تو وہ کوڈ بھی میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا. اور اب فی الحال میں آپ کے سامنے ایک ادھر نیو آرٹیکل لکھتا ہوں تاکہ آپ کو کوئی بھی شک و شبہ نہ رہے. تو یہ جی پی ٹی سے آلریڈی میں نے ایک آرٹیکل لکھوایا ہوا ہے تاکہ آپ لوگوں کا ٹائم بھی ضائع نہ ہو نہ میرا. کریٹ پوسٹ کرنے کے بعد جی ایک منٹ آپ نے کمپوز ویو میں آ جانا ہے اور یہاں پہ اپنا آرٹیکل پیسٹ کر دینا ہے. اور ادھر سے ہم ایک ٹائٹل بھی اٹھا لیتے ہیں. یہ ٹائٹل ہے. اس ٹائٹل کو کاپی کرتے ہیں. کاپی کرنے کے بعد ادھر پیسٹ کر دیتے ہیں. اس کے بعد ہم یہاں سے مینس کے کیا کہتے ہیں اپنی ایک ایک ویب سائٹ کا میں آپ کو مینس کے لنک دوں گا. تو یہاں سے آپ نے کوڈ کو کاپی کرنا ہے. یہ گوگل سائٹس پہ لیے گوگل سائٹس پہ میں نے آپ کے لیے کوڈ کاپی کر کے رکھا ہوا ادھر. تو یہاں سے آپ نے اسکرپٹ سے کاپی کرنا ہے اور اسکرول ڈاؤن یہ جاتا جائے گا نیچے. ایک منٹ جی. یہ آپ نے یہ دیکھیں ڈی آئی وی تک کاپی کرنا ہے. یہ کاپی ہو جائے گا. کاپی ہونے کے بعد واپسی آ جانا ہے آپ نے ادھر اور یہاں سے آپ نے ایڈٹ ایچ ٹی ایم ایل ویو کر دینا ہے. دوبارہ دکھاتا ہوں آپ کو. یہ جو پینسل بنی ہوئی ہے اس پہ کلک کرنا ہے. ایڈٹ ایچ ٹی ایم ایل ویو میں آ جانا ہے اور یہاں پر شروع میں کلک کر کے نا اسے ہم کر دیں گے تھوڑا اسکرول ڈاؤن. ٹھیک ہو گیا. اور دوبارہ ادھر کلک کر کے نا یہ جگہ تو ہم نے اپنا وہ کوڈ پیسٹ کر دینا. کوڈ جی ہمارا پیسٹ ہو چکا ہے. اور اب اس کوڈ کے اندر ہم نے اپنا مونی ٹیگ کا ڈائریکٹ لنک لگانا ہے. تو وہ بھی میں آپ کو سکھاتا ہوں کیسے لگے گا. تو آ جاتے ہیں اپنے ڈائریکٹ لنک پہ. یہ ایک ویسے ہی رینڈم اکاؤنٹ ہے. اس پہ میں نے ابھی ہی کام کرنا اسٹارٹ کیا ہے اس بلاگر کے تھرو ہی. تو اسے ہم کاپی کرتے ہیں. کاپی دا لنک اور اس کے بعد یہاں پہ یہ جو ہم نے کوڈ پیسٹ کیا اسکرول ڈاؤن کرنا ہے. اسکرول ڈاؤن کرتے ہی ابھی آپ میں بتاتا ہوں کہاں اسے پیسٹ کرنا ہے. یہ دیکھیں آپ کو یہ ایسی ایک بڑی لائن نظر آئے گی. یہ دیکھیں POTSKOLU.NET ایسا کچھ لکھا ہوا ہوگا. تو یہ کوشچن مارک آپ کو نظر آ رہا ہے. کوشچن مارک سے پہلے یہ ساری لائن کر دینی ہے کٹ. اور یہ کٹ کرنی ہے کوما تک. یہ دیکھیں یہاں نے کوما تک کٹ کی ہے. اور جو ہمارا ڈائریکٹ لنک تھا اس کو ہم ادھر پیسٹ کر دیں گے. یہ دیکھیں ڈائریکٹ لنک ہمارا پیسٹ ہو چکا ہے ادھر جو ہم نے ابھی مونٹیک سے کاپی کیا. تو یہ کولن سے دوبارہ یہ HTTPS اور کولن اسے بھی ریموو کر دینا ہے. یہ ریموو ہو گیا. اور اس کے بعد ابھی پھر اسکرول ڈاؤن کرنا ہے. اسکرول ڈاؤن کرنے کے بعد ایسے ہی لمبی لائن آپ کو دوبارہ نظر آئے گی. دیکھیں یہ ایک اور لائن آ گئی ہے. تو اس کے لیے ہم ایک اور ڈائریکٹ لنک کو کاپی کر لیتے ہیں. یہ جی کاپی ہو گیا لنک اور ادھر آ جاتے ہیں. اس کو بھی ویسے ہی کرنا ہے. کوشچن مارک سے پہلے یہ ساری لائن کٹ کر دینی ہے کوما تک. یہ جو اوپر والا کوما ہے. اور دوبارہ اپنا ڈائریکٹ لنک ادھر پیسٹ کر دیں گے. یہ پیسٹ ہو گیا. اور دوبارہ یہ HTTPS اور کولن کو ہٹا دینا یہاں سے. ٹھیک ہو گیا. اور ابھی اسے ہم پبلش کر دیں گے. ایک منٹ جی. کوڈ ہو گیا. پبلش کر رہے ہیں. ایک منٹ. پبلش کرنے سے پہلے پریویو کر لیتے ہیں اس کا. تو ہم یہاں پریویو پہ کلک کریں گے. اکثر یہاں ایڈز مین کے لوڈنگ ہوتی ہے بہت زیادہ. اگر آپ کا نیٹ اچھا ہوگا تو نیٹ مین کے جو بھی یوزر آئے گا آپ کی ویب سائٹ پہ تو ایڈ مین کے ایڈ اس کو نظر آ جائے گا. ابھی ذرا میرا نیٹ ڈاؤن ہے تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ یہ دیکھیں یہ ایڈ آ گیا. تو ابھی میں آپ کو دوبارہ بھی دکھا دیتا ہوں کہ یہ کیسے آیا. ایڈ دوبارہ پریویو پہ کلک کریں گے. ابھی دیکھنا پھر ایڈ آ جائے گا. ابھی میرا نیٹ ڈاؤن ہے اس لیے یہ بلیک اسکرین ٹائپ کا نظر آ رہا ہے. ابھی دیکھنا. یہ دیکھیں دوبارہ آ گیا. تو یہ مینس کہ آپ ایسے ہی 10 آرٹیکل آپ ادھر لکھیں. 10 آرٹیکل لکھنے کے بعد یہ ابھی اسے میں پبلش کر رہا ہوں آپ کے سامنے ہے. تو یہاں پر آپ 10 آرٹیکل لکھیں. اور 10 آرٹیکل لکھنے کے بعد ہر مینس کے آرٹیکل کے اندر آپ یہ والا کوڈ پیسٹ کریں. یہ جو کوڈ آپ کو ملے گا اور جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے
वैसे ही आप हर कोड में मीन्स कि अपना अलग अलग लिंक लगाना है, हर आर्टिकल, एक आर्टिकल में आपको दो डायरेक्ट लिंक आप लगा सकते हो। इस तरीके से 10 आर्टिकल आप लिखोगे तो उससे आप मीन्स के 20 कोड अपने डायरेक्ट लिंक के लगा सकते हो, मगर हर आर्टिकल में आपने ऐसे ही कोड इम्बेंड करना है जैसे कि मैंने आपको सिखाया। तो इस वीडियो को लाइक कर दें एंड सब्सक्राइब कर दें, और ये जो कोड वाली वेबसाइट है बड़ी, ये मैंने खुद ही बनाई है, तो ये भी मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, तो आप यहाँ से आगे कोड ले सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो एंड प्लीज़ सब्सक्राइब दिस चैनल। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं कुछ दिन बाद एक न्यू वीडियो के साथ। थैंक यू।